नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, क्या आपकी दुआएं दीवारों से टकरा कर वापस आ रही हैं? क्या आपको लगता है कि आपकी जिंदगी का पहिया रुक सा गया है? रिज़्क़ की तंगी, औलाद का ना होना, घरेलू झगड़े, घरेलू परेशानियां, कारोबार की बंदिश या कोई भी परेशानी, क्या आपको लगता है कि आपको इन परेशानियों ने जकड़ लिया है? दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको इसका एक आसान और एक मुजर्रब हल बताऊंगा। एक ऐसा रास्ता जो कभी बंद नहीं होता, एक ऐसा दरवाजा जो कभी बंद नहीं होता, और वो तौबा और इस्तिग़फ़ार का दरवाजा है। याद करें इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के उस वाक़ये को, जब एक नान भाई, एक तंदूरी, एक रोटी लगाने वाला सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह की बरकत से वक्त के इमाम अहमद बिन हंबल से मिलने का शर्फ पा गया। उसने कहा कि मैंने जो कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगा है मुझे इस्तिग़फ़ार की बरकत से मिला है। बस एक दुआ बाकी है। मेरी ख्वाहिश है कि मैंने सुना है कि फलां इलाके में वक्त का एक बहुत बड़ा इमाम अहमद बिन हंबल रहते हैं, मेरी उनसे मुलाकात हो जाए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी वो दुआ भी सुन ली और इमाम अहमद बिन हंबल खुद चलकर उसके पास पहुंच गए। वाक़या कुछ इस तरह है कि एक शाम असर की नमाज पढ़ाने के बाद हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह एक तरफ चल पड़े। कोई मंजिल का पता नहीं, कोई रास्ते का पता नहीं। चलते चलते मगरिब का टाइम हो गया। वो एक बस्ती की मस्जिद में नमाज मगरिब अदा की। सर्दी शदीद थी। उन्होंने फैसला किया कि रात यहीं क़याम करते हैं, सुबह फिर चल पड़ेंगे। इशा की नमाज भी आपने वहीं अदा की। इशा की नमाज अदा करने के बाद तमाम जो नमाजी थे वो वापस अपने अपने घरों को चले गए। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह वहीं बैठे रहे। मस्जिद के इमाम ने हजरत से पूछा कि आप क्यों बैठे हैं? आपने जाना नहीं है? हमने मस्जिद को बंद करना है, ताला लगाना है। तो इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने उसको बताया कि मैं मुसाफिर हूं, मैं सुबह जाऊंगा, रात यहीं पे क़याम करूंगा, सर्दी बहुत है, रास्ता मुश्किल है। तो मस्जिद के इमाम ने उन्हें बताया कि हमने मस्जिद को बंद करना है, ताला लगाना है, आप अपना ये सामान उठाएं और यहां से चले जाएं। ना चाहते हुए भी हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह वहां से चल पड़े और चलते चलते फिर एक सराय में जाकर पहुंचे। वहां एक तंदूरी रोटियां लगा रहा था। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल सर्दी से ठिठर रहे थे। उन्होंने कहा तंदूरी से कि मैं आपके तंदूर के साथ थोड़ी देर बैठ सकता हूं? उसने कहा बैठ जा। आप बैठ गए। आपने देखा कि तंदूरी रोटियां भी लगा रहा है, बाकी काम भी कर रहा है और हर वक्त अस्तगफिरुल्लाह का विर्द भी कर रहा है। आखिर हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने उससे पूछ ही लिया कि ऐ अल्लाह के बंदे, तू हर वक्त अस्तगफिरुल्लाह पढ़ रहा है, क्या इसका मतलब भी जानता है? तो उस तंदूरी ने कहा हजरत मैं इसका मतलब तो नहीं जानता, लेकिन मेरे हालात बहुत मुश्किल थे। मैंने एक अल्लाह वाले से रुजू किया तो उसने मुझे बताया कि तुम अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा करो। तब से मैं हर वक्त अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता रहता हूं और मैंने जो कुछ अल्लाह से मांगा है अल्लाह ने मुझे अस्तगफिरुल्लाह की बरकत से अता किया है। अब बस सिर्फ एक ही ख्वाहिश है कि किसी तरह मैं इमाम अहमद बिन हंबल से मुलाकात करूं। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह सुनकर बड़े हैरान हुए और फरमाया कि ए अल्लाह के बंदे, तेरी वो दुआ भी कबूल हो गई है। अल्लाह ने मुझे खुद तेरे पास भेज दिया है, मैं ही इमाम अहमद बिन हंबल। तो दोस्तों देखें कि इस्तिग़फ़ार की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस परेशान हाल की सारी परेशानियां भी दूर की और उसकी ख्वाहिश भी पूरी कर दी। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी जिंदगी में सुकून दे दे, आपकी ख्वाहिशात भी पूरी कर दे, आपको माल और दौलत भी अता करे,
تو استغفار کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں، تو استغفار کو آپ اپنی سانسوں کا حصہ بنا لیں، کیونکہ اللہ رب العزت خود قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، پس تم بخشش طلب کرو، پس تم استغفار کرو، تمہارا رب بڑا بخشنے والا ہے، پھر اللہ رب العزت تمہارے اوپر بارشیں برسائے گا، رحمتوں کی بارش، پھر اللہ رب العزت تمہیں مال بھی دے گا، اولاد بھی دے گا، یعنی بیٹے دے گا، وبنین، اور آپ کے لیے کھیت کھلیان باغات اور نہریں عطا کرے گا۔ یعنی جو شخص مال و دولت کی وجہ سے پریشان ہے، رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہے، یا اولاد کی وجہ سے پریشان ہے کہ اولاد نہیں ہے یا اس کی فصلیں نہیں ہو رہی، تو اس کو چاہیے کہ وہ استغفار کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لے۔ ایک مرتبہ حضرت امام باقر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کوئی شخص آیا اور اس نے کہا کہ حضرت میں تنگ ہوں، مالی تنگی ہے، مجھے کچھ بتائیں میں کیا کروں۔ تو آپ نے انہیں کہا کہ استغفار کیا کرو، استغفر اللہ پڑھا کرو۔ پھر کوئی دوسرا آیا تو اس نے کہا کہ حضرت میری اولاد نہیں ہے، مجھے بتائیں میں کیا کروں۔ تو آپ نے فرمایا استغفر اللہ پڑھا کرو۔ ایک اور آیا تو اس نے کہا حضرت میرے کھیت جو ہیں وہ فصلیں نہیں دے رہے، تو میں کیا کروں۔ تو آپ نے اسے بھی کہا کہ استغفر اللہ پڑھا کرو۔ جب وہ چلے گئے تو آپ کے جو مریدین بیٹھے تھے، آپ کے جو چاہنے والے بیٹھے تھے، آپ کے جو شاگرد بیٹھے تھے، انہوں نے عرض کی حضرت لوگ آئے، ہر کسی نے اپنا مختلف مسئلہ بیان کیا، آپ نے سب کو ایک ہی چیز بتائی کہ استغفر اللہ پڑھا کرے، اس میں کیا رہا۔ تو حضرت نے بتایا یہ میں نے اپنی طرف سے نہیں بتایا، قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، کہ پس تم استغفار کرو، اللہ بہت بڑا بخشنے والا ہے، تمہارا رب بہت بڑا بخشنے والا ہے، اللہ تمہارے اوپر بارشیں برسائے گا، اللہ تمہیں اولاد دے گا، مال دے گا، کھیت کھلیان باغات نہریں دے گا۔ اس لیے میں نے انہیں استغفر اللہ پڑھنے کا کہا۔ تو دوستو، اگر آپ پریشان ہیں کسی بھی وجہ سے، مالی تنگی ہے، ملازمت نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، اولاد نہیں ہے، زندگی میں سکون نہیں ہے، تو آپ کثرت سے استغفر اللہ پڑھا کریں۔ استغفر اللہ ربی، استغفر اللہ یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، جو بھی آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں اس کو کثرت سے پڑھا کریں۔ علماء اکابرین کثرت کا مطلب بتاتے ہیں کہ کم از کم 500 مرتبہ روزانہ پڑھا کریں۔ اگر آپ 100 مرتبہ ہر نماز کے ساتھ بھی پڑھیں تو آسانی سے آپ 500 مرتبہ روز پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اتنا بھی نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم 100 مرتبہ تو روزانہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ صبح فجر کی نماز سے پہلے پڑھ لیں، یا فجر کی نماز کی سنت اور فرضوں کے درمیان 100 مرتبہ روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ میری پچھلی ویڈیو جو سورۃ طلاق کے وظیفے پر تھی، سینکڑوں لوگوں نے کمنٹس کیے اور ہر کسی نے اپنا درد بیان کیا۔ کسی کا کاروبار نہیں، کوئی مالی تنگی ہے، کوئی گھریلو پریشانی ہے، کسی کا گھر نہیں ہے، یعنی جو بھی تھے سارے پریشان حال تھے۔ میں ان سب اپنے چاہنے والوں کو، اس ویڈیو کو دیکھنے والوں کو، اپنے تمام بہن بھائیوں کو یہی نصیحت کروں گا کہ آپ وہ سورۃ طلاق کا وظیفہ بھی ضرور پڑھیں، لیکن اس کے ساتھ 100 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ بھی ضرور پڑھا کریں صبح۔ آپ اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، آپ کی زندگی پرسکون ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ایک آپ کو بونس ٹپ بتانے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کا کوئی ایسا مسئلہ ہے جو پھنسا ہوا ہے، جو حل نہیں ہو رہا، یا جسے آپ سمجھتے ہیں کہ اب اس کے
راستے بند ہیں، جسے دنیا ناممکن سمجھتی ہو، آپ 7 دن اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ 1000 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ کر اللہ سے گڑ گڑا کر دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ 7 دنوں کے اندر اپنی زندگی میں معجزات دیکھیں گے۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے دوسروں تک اس کو ضرور شیئر کریں تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو سکے، اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے میرے چینل مظہر خان مستوئی کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ میری دعا ہے اللہ رب العزت آپ کی زندگی سے مشکلوں کو ختم فرما کر آسانیاں پیدا فرما دے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔